جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی اما جی کیا حال ہے, خیریت سے ہیں؟ طبیعت کیسی ہے؟ الحمدللہ, اپنی سناؤ. ٹھیک ہو؟ الحمدللہ الحمدللہ. اما جی آپ سنائیں, طبیعت کیسی ہے آپ کی؟ شکر الحمدللہ, جڑا دن گزری جانا بہت اچھا وہ ہے. الحمدللہ الحمدللہ. اما جی آج ہم حرکات کی پریکٹس کریں گے, جو پہلے بھی ہم پڑھ چکے ہیں, اب اس کی پریکٹس کریں گے. جی آغاز کیجیے. ابھی آیا نہیں ہے, ابھی آ جاتا ان شاء اللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. حمزہ فتح ا, حمزہ با تا سا. نہیں ابا جی, اس کے اوپر حرکت کو پڑھنا ہے ہم نے. اچھا, اس کی ہجے کرنی ہے. اچھا, آپ فتحہ سے پڑھیں یا پھر زبر سے پڑھیں؟ اچھا, جیم ہا خا. نہیں نہیں دیکھیں, اسے اس طرح پڑھنا ہے, حمزہ فتح ا, یا حمزہ زبر ا, با زبر ب. اچھا, تا زبر ت, ف فتح ث. حمزہ زبر ا, با زبر با, تا زبر تا, سا زبر سا, جیم زبر جا, ہا زبر ہا, خا زبر خا. خا کو, خا کا مخرج صحیح طور پر ادا کریں تھوڑا سا. ہا خا نہیں, خا کو موٹا کریں, حروف مستعلیہ میں سے بھی ہے. خا زبر خا, خا زبر خا. خا کا مخرج کیا ہے اما جی؟ جی خا کا مخرج کیا ہے؟ میڈل آف تھروٹ. نہیں ہے, یہی تو مسئلہ ہو رہا ہے. ٹاپ آف دا تھروٹ. ادنا, ہاں ادنا حلق. ادنا حلق جو ہوتا ہے وہ میڈل آف تھروٹ نہیں ہوتا ہے, وہ ٹاپ آف دا تھروٹ ہوتا ہے. غین اور خا ادنا لگ. ہاں ادنا سے, ماشاء اللہ. ہاں ماشاء اللہ ماشاء اللہ. اب دوبارہ اس کی, دوبارہ اس کی ادائیگی کیجیے. خا زبر خا, دال زبر دا, زال زبر زا. اما جی زال کا مخرج کیا ہے؟ زبر را, زا زبر زا, زبر سا. ماشاء اللہ ماشاء اللہ اما جی, اسی طریقے سے الحمدللہ آپ سینئر کالر میں سے ہیں اور ماشاء اللہ سینئر میں سے ہیں. اللہ تبارک و تعالی اسی طرح قرآن کریم سیکھنے کی برکت سے اللہ ہم سب سے راضی ہو جائے. بہت شکریہ اما جی, جزاکم اللہ خیر و احسن الجزا.